अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू आवर चैनल नोबल ज़ूलॉजी। कैसे हैं आप सब लोग और सर्दियों को एंजॉय कर रहे हैं। कराची में तो इतनी ख़ास सर्दी पड़ती ही नहीं है। इस दफ़ा भी स्वेटर निकालने की नौबत नहीं आई। हाँ, पंजाब साइड पे काफ़ी सर्दी पड़ती है, तो एंजॉय तो कर रहे होंगे आप लोग। आज आपके लिए लेकर आई हूँ नोवेल द लव एरर की एपिसोड नंबर 3। ये एक माफिया बेस्ड नॉवल है और एक अच्छी सी क्यूट सी लव स्टोरी भी है इसके अंदर। एग्जीक्यूशनर बेस्ड है और इसकी 2 एपिसोड्स पे आप लोगों ने अच्छा रिस्पॉन्स दिया। इसकी तीसरी एपिसोड है। मैं उम्मीद करती हूँ कि ये भी आपको पसंद आएगी। जल्दी से आप चैनल को सब्सक्राइब करते हैं, वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि तमाम एपिसोड की नोटिफिकेशंस आपको वक्त पर मिल सकें। बढ़ते हैं अपनी एपिसोड की तरफ। द लव एरर ख़ताए इश्क एपिसोड नंबर 3। निदा उसके कमरे में दाखिल हुई थी। वो जो शीशे का टुकड़ा हाथ में लिए अपनी कलाई को देख रही थी कि खुद में हिम्मत मुजतमा करने में उसे वक्त लग रहा था। अपनी सांसें कैसे ख़त्म करें। वो जो 3 दिन से इज़मीर खान और अलीना ने उससे बातें करना छोड़ दिया था, उसे कमरे से निकलने पे भी पाबंदी आयद कर दी थी। उनके कहने के मुताबिक गंदी औलाद हो, हमारे सामने कभी मत आना। अगर हदीद इज़मीर खान को भनक भी पड़ गई तो वो उसकी सांसें तो क्या, उसे ज़िंदा गाड़ देगा। ऐसी लड़कियां और कर भी क्या सकती हैं कि वो खुद अपनी बर्बादी का सबब बनती हैं। वो इस कदर बेवकूफ़ बन गई थी कि उसे ये तक याद नहीं रहा था कि जब वो उसका मोबाइल और लैपटॉप तोड़ ही चुकी है तो उसके पास चश्मान की वॉइस मैसेजेस कॉल रिकॉर्डिंग्स कहाँ से आएंगी। अपनी नज़रों में तो गिर ही चुकी थी, अपने माँ बाप की निगाहों में भी जलील हो चुकी थी। ये क्या कर रही हो चश्मान। निदा भागती हुई उसके करीब आई थी। शीशे का टुकड़ा उसके हाथ से लेके दूर फेंका था। क्या कर रही हो तुम। वो अभी भी हैरत से उसे देख रही थी जिसने रो रो के अपना बुरा हाल बना दिया था। चेहरे पे उंगलियों के निशान थे। तो और क्या करूं, यही सब मेरा नसीब है, इसी लायक हूं मैं। मरने दो। वो रो रही थी। चुप करो तुम, अब कुछ नहीं हुआ। भाई परेशान हो रहा था कि कॉल क्यों नहीं जा रही तुम्हें, तो मुझे यहाँ आने का कहा। वो तो शुक्र है कि मैं आ गई, वरना तुमने ये बेवकूफ़ी कर ही लेनी थी। निदा अपना मोबाइल निकाल के बोल रही थी। ये लो, भाई से बात करो। कॉल मिला के उसने चश्मान को मोबाइल दे दिया और ख़ुद साइड पे बैठ गई। जासिम अली रज़ा, जो बेचैनी से उसकी कॉल का मुंतज़िर था, चश्मान की आवाज़ सुनते ही बेचैन हो गया था। ओ कुड़ी, क्या हो गया है तुझे, तू रो क्यों रही है। जबकि उसकी आवाज़ सुनते ही चश्मान के रोने में शिद्दत आ गई थी। तेरा मोबाइल किधर है, देख तो ना, मुझे बेचैनी हो रही। जल्दी बता क्या हुआ है। मैं मरना चाहती हूँ जासिम, मेरा सब बर्बाद हो गया। मैं बर्बाद हो गई। मैं मम्मा पापा की नज़रों में जलील हो गई। वो रोते हुए बता रही थी, जबकि उधर जासिम को परेशानी अपनी लपेट में ले चुकी थी। तरह तरह के ख्याल उसे सताने लगे थे। क्या हुआ चश्मान, मुझे बता क्या हुआ है। वो नरमी से कह रहा था। मुझे बचा लो प्लीज़ जासिम, वो अदनान मुझसे बदला ले रहा है। प्लीज़ मुझे बचा लो, प्लीज़। और जासिम को लगा कि वो अब रो देगा। उसके पूरे वजूद पे कपकपाहट तारी हुई थी। क्या क्या किया है उस बेगैरत कुत्ते ने। चश्मान ने रोते हुए हिचकियों के बीच सब बताया। ओ कुड़ी, ओ कुड़ी, मैं तुझे कैसे समझाऊं, अब कैसे। वो चिल्लाया था। तुझे ध्यान ही नहीं आया कि उसके पास सबूत कहाँ से आ गए, जब तू उसका मोबाइल, उसका लैपटॉप सब तोड़ चुकी है। तूने मुझे कॉल क्यों नहीं की, मुझसे बात कर लेती। वो चिल्ला रहा था जबकि चश्मान के रोने में शिद्दत आ रही थी। अच्छा चुप कर जा, मैं उसकी सारी मस्ती निकाल बाहर करता हूँ। उस खोते की इतनी हिम्मत कि तुझे ब्लैकमेल करे। उसकी सारी ब्लैकमेलिंग तो मैं निकालता हूँ, तू टेंशन ना ले, मैं हूं ना। वो उसे नरमी से समझा रहा था अब, और चश्मान के दिल को जैसे तसल्ली मिल रही थी। और मम्मा पापा, उसने भर्राई आवाज़ में कहा था, तू उनकी टेंशन ना ले, मैं तुझे उनसे मांगने आऊँगा, तुझसे ब्याह करूँगा, मैं सब ठीक कर दूँगा, किसी भी तरह तुझे वहाँ से निकाल कर ले जाऊँगा। बस तू वादा कर कि अब कोई बेवकूफ़ी नहीं करेगी तू।
وہ کہہ رہا تھا اور چشمان حیرت سے اسے سن رہی تھی۔ او کڑیے، سن رہی ہے تو ٹینس نہ ہو، تجھے کچھ ہو گیا تو چل رکھتا ہوں، شام تک تجھے اس کی ویڈیو سینڈ کروں گا، تو بس خوش رہ۔ وہ کال بند کر چکا تھا، جبکہ چشمان حیرت سے اب ندا کو دیکھ رہی تھی، جو پریشانی سے اس کے قریب آئی تھی۔ کیا ہو گیا؟ پروپوز تو نہیں کر دیا بھائی نے تمہیں؟ ندا کی بات پہ وہ سر اسبات میں ہلانے لگی، جبکہ ندا ہنسنے لگی۔ اور ادھر جاسم علی رضا پاگل ہو رہا تھا، غصے سے تلملاتا وہ باہر نکلا۔ تیری سزا تو میں لکھوں گا ذلیل بغیرت، اپنے آدمیوں کو اشارہ کرتا وہ جیپ میں جا کے بیٹھا تھا۔ کدھر جانا ہے جاسم؟ اصغر پوچھ رہا تھا، جو اس کا دوست تھا، اس ذلیل عدنان کو سبق سکھانے۔ وہ دانت پیستے گھر آیا تھا، جبکہ اصغر اسے دیکھ کے رہ گیا۔ ایک غیر لڑکی کے لیے تو اپنی جان خطرے میں ڈال رہا ہے، پاگل تو نہیں ہو گیا تو؟ وہ ایک لڑکی نہیں ہے اصغر، میری جان بستی ہے اس لڑکی میں۔ وہ جو بے وقوفی کر چکی ہے سو کر چکی، پر میرا دل نہیں مانتا اصغر اسے یوں اکیلا چھوڑنے کا۔ شادی بھی کر لے اس سے، تیری جان بستی ہے۔ اصغر نے جل کے کہا تھا۔ ہاں، پہلے عدنان کا قصہ تمام کر دوں، پھر بیاہ کروں گا اس سے، وہ مزے سے بولا تھا، جبکہ اصغر کو اس کی دماغی حالت پہ شبہ ہوا تھا۔ تو پاگل واگل تو نہیں ہو گیا؟ تو اس لڑکی سے شادی کرے گا جو دوسرے لڑکے کے ساتھ؟ چھیپ جھٹکے سے رکی تھی۔ جاسم نے خوخوار نظروں سے اسے دیکھا تھا۔ آج معاف کر دیتا ہوں، اگلی باری کسی کے بھی سامنے اسے کچھ کہا تو معاف نہیں کروں گا کبھی۔ اس نے پیچھے بیٹھے اپنے بندوں کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا، تو اصغر لب بھیجے سامنے دیکھنے لگا، جبکہ جاسم نے جھٹکے سے جیپ آگے بڑھا دی تھی کہ جو آگ اس کے اندر لگی تھی چشمان کی عزت کو لے کے وہ اب نہیں بجھی تھی، جب تک وہ عدنان کو اس کے کیے کی سزا نہ دلائے۔ فلیٹ کا دروازہ اس نے جیسے ہی کھولا، سامنے ہی آلیان افندی کھڑا مسکرا رہا تھا۔ سرپرائز! جبکہ سماہر نے کوئی ری ایکشن نہیں دیا تھا۔ ارے میری چمک چلو، سرپرائز نہیں ہوئی کیا؟ وہ اپنے آدمیوں کو باہر رکنے کا کہہ کر خود اندر آیا تھا۔ وانا بی مائی چمک چلو، آنکھ ونک کرتا اس کے گال چھوتا وہ گنگنایا تھا، جبکہ وہ خاموشی سے اسے دیکھ رہی تھی، جیسے اپنی ساری کشتیاں جلا کے آئی ہو خالی ہاتھ۔ میرا ہوٹل منتظر ہے جانے من، تمہاری اس حسن کے دیوانے بے صبری سے انتظار کر رہے ہیں۔ پھر اس کی کمر پہ ہاتھ رکھ کے اسے اپنے قریب کیا تھا، گرفت میں شدت تھی۔ تمہارا وہ ساحر تو گیا، اب تم میرے لیے ناچو گی، میرے لیے گاؤ گی، وہ سب کروں گا تم سے جس کا تم تصور بھی نہیں کر سکتی جانے من۔ سماہر اس کی سرد سرگوشی سن رہی تھی، لیکن مزاحمت کی کوشش نہیں کی اس نے۔ میں آپ کے لیے ہی کام کروں گی، اس نے مسکرانے کی کوشش کرتے کہا تھا، جبکہ آلیان آفندی کی آنکھوں میں پہلے حیرت ابھری تھی، پھر چمک سی آئی تھی۔ چلو تیار ہو جاؤ، میں ویٹ کر رہا ہوں، یہ ڈریس پہن کے جلدی سے باہر آؤ، وہ ایک پیکٹ اس کی طرف بڑھاتا بولا تھا، جبکہ اس نے مسکرا کے وہ پیکٹ تھاما تھا اور کمرے کی طرف بڑھی تھی، آنکھوں میں آنسو تھے جنہیں وہ پیچھے دھکیلنے کی بار بار کوشش کر رہی تھی کہ یہی اس کا نصیب تھی۔ بڑے بڑے خواب دیکھنے کی اجازت نہیں تھی اسے، وہ تو قدموں کی دھول تھی بس۔ اس کا کام بس اپنے دل موہ لینے والی اداؤں سے ان رئیسادوں کا دل بہلانا تھا کہ جو اس کے جلوے ہی دیکھنے آتے تھے۔ وہ کل ہی اپنی آنکھوں سے سرکان سکندر پاشا کے خواب نوچ کے پھینک چکی تھی کہ خواب دیکھنا اس کے لیے ممنوع تھا، وہ بس ان مردوں کے ہاتھوں کا کھلونا بننے ہی آئی تھی اس دنیا میں۔ وہ تیار ہو چکی تھی، آئینے میں اپنا عکس دیکھتی وہ کمرے سے باہر آئی تھی، ڈیپ ریڈ بلاؤز کے ساتھ ڈیپ ریڈ اسکرٹ میں، ریڈ ہی ہائی ہیلز کے سینڈلز پہنے، میک اپ کر کے وہ تیار تھی۔ اپنی جیکٹ پہن کے وہ آلیان آفندی کو مبہوت کر گئی تھی، اس کی برہنہ کمر پہ ہاتھ رکھ کے وہ اپنی انگلیاں جیسے اس کے وجود میں پیوست کرنے کی کوشش کر رہا تھا، جبکہ اس نے آنکھیں بند کر کے ان انگلیوں کی سرسراہٹ کو کڑوے گھونٹ کی طرح پیا تھا۔ آج کتنوں کو اپنے دام میں پھنساؤ گی؟ اف! اس کی کمر پہ چٹکی کاٹ کے وہ بہکنے لگا تھا، جبکہ سماہر نے ایک ادا سے اسے دیکھا تھا۔ آلیان صاحب،
آپ بھی نا. اب اتنا حسن ملا ہے مجھے، وہ کس دن کام آئے گا؟ آپ جیسے رئیس زادوں کی شامیں رنگین کرنے کی ہی. اس کے چہرے پہ اپنی انگلی پھیرتی اس نے آنکھ ونک کرتے کہا تھا، اور آلیان تو سب پھول بھال کے ہنسنے لگا. ہائے جولیا، بس تمہاری یہ ادائیں ہی مجھے پاگل کر دیتی ہیں. چلے پٹھے کھسٹ، یہ دل میں کہا تھا اس نے، اور بظاہر مسکراتے ہوئے اس کے ساتھ باہر نکلی تھی. اور وہ رات جولیا نے وہاں ناچتے اور گاتے بتائی تھی. اپنے وجود پہ ان کے کراہیت بھرے لمس محسوس کرتی رہی جب آلیان نے اچانک اس پہ پوری شراب کی بوتل انڈیل دی تھی. وہ ابھی سنبھلی بھی نہ تھی جب آلیان نے بے حد بے باکی سے اسے کھینچ کے اپنے قریب کیا تھا، جبکہ باقی وہاں موجود اس کے دوست واہ واہ کرنے لگے تھے. کہا تھا نا وہ سب کروں گا کہ تم پناہ مانگو گی. آلیان نے سرد لہجے میں سرگوشی کی تھی، جبکہ وہ اپنے دل کو تسلی دیتی ایک ادا سے ہنس پڑی تھی. آلیان صاحب، آپ بھی کمال کرتے ہیں، دوسری بوتل بھی پھینک دے، مجھے کیا اعتراض ہونا. ساتھ ہی آنکھ ونک کی تھی. تو آج کی رات تم میرے بیڈ پہ ہوگی میرے ساتھ. وہ پھر سے سرگوشی کر رہا تھا. سماہر کا دل جیسے کسی نے مٹھی میں دبوچ لیا تھا. وہ کہاں چھپائے خود کو، ایسی کون سی جگہ جائے جہاں یہ کراہیت نہ ہو. کاش اپنی آنکھیں موندے اور کسی دوسری دنیا میں پہنچ جائے جہاں اس کی من مرضی ہو، جہاں اس نے سر جھٹکا تھا اور پھر مسکرا کے اس کی گردن میں اپنے دونوں بازو حائل کیے تھے. وہی ہوگا جو آپ چاہیں گے. اور آلیان آفندی دم بخود تھا اس کے ساتھ وہاں سے نکلے تھا کہ سماہر اسے بار بار حیرت میں ڈال رہی تھی. کاش کوئی لمحہ ایسا ہو کہ ہماری دعا بھی سن لی جائے، ہم لڑکیوں کے مقدر میں بھی ہماری مرضی لکھی جائے، جہاں ہم جیسی لڑکیاں رسوا ہونے سے، بار بار بے لباس ہونے سے محفوظ ہوں. کاش. سماہر نے روتے دل کے ساتھ یہی سوچا تھا اس لمحے. وہ آج رات یہی مسجد میں رکا تھا. ہاسپٹل سے سیدھا وہ یہیں آیا تھا کہ عجیب بے چینی تھی اسے آج. تہجد کی نماز پڑھ کے اس نے نہایت شائستگی سے قرآن پاک کی تلاوت کی کہ وہاں موجود ہر شخص رک رک کے ایک بار اسے ضرور دیکھتا، اور اس خوبرو مرد کو نہایت عقیدت سے قرآن پاک کی تلاوت کرتے دیکھ کے تعریفی الفاظ ضرور سناتے. لیکن سرکان سکندر پاشا اس سب سے بے نیاز آنکھیں مودے تلاوت قرآن پاک میں مصروف تھا، اور کچھ وہیں بیٹھ کے آنکھیں مودے اس کی تلاوت کو سن رہے تھے کہ اللہ تعالیٰ نے ایک عجیب سا سکون بخشا تھا اس کی آواز میں، جسے سن کر ہر شخص کا دل پرسکون سا ہو جاتا. دعا کے لیے ہاتھ اٹھے تو وہ چہرہ پلکوں پہ آن ٹھہرا تھا جس کو وہ جانتا تک نہیں تھا، جس کا اصل نام بھی اسے نہیں معلوم تھا کہ وہ کون تھی. پروسٹیٹیوٹ. اس کے ذہن میں یشال کی آواز ابھری تھی. اے میرے مالک، اے رب کل کائنات، کہ جس کے کن کے ہم سب محتاج ہیں، میرے پروردگار اس لڑکی کی حفاظت فرما. میں نہیں جانتا اسے، وہ کون ہے، پر آپ سے اس کی عزت کی حفاظت مانگتا ہوں کہ بے شک آپ ہی ہر شے پر قادر ہیں. اس کی آنکھیں بھیگی تھی، اس کی آواز بھر آئی تھی. وہ دیر تک ہاتھ پھیلائے آنکھیں موندے اپنے رب سے دعا مانگتا رہا. اس رب کے ذکر میں مشغول رہا تھا جب اسے اپنے کندھے پہ کسی کے ہاتھ کے دباؤ کا احساس ہوا تھا. آنکھیں کھول کے اس نے اوپر دیکھا تو وہاں کے مولوی صاحب تھے. وہ تمہیں سن رہا ہے، وہ تمہارے آنسو دیکھ رہا ہے. اس مولوی صاحب نے بے حد نرمی سے اسے کہا تھا. بے شک اللہ بہت مہربان ہے. سرکان کے لب مسکرائے تھے، نم آنکھوں میں سکون سا پھیلا تھا. آپ کا بہت شکریہ. سرکان نے مسکرا کے کہا تھا. تو مولوی صاحب بھی اس کا شانہ تھپ تھپاتے آگے بڑھے تھے. وہ کافی دیر تک وہیں بیٹھا اللہ کے ذکر میں مشغول رہا تھا کہ یہی وہ جگہ تھی جہاں اس کی بے چینی کو قرار آنا تھا. وہ 5 وقت نماز کا پابند تھا، لیکن پھر بھی کبھی کبھی اسے یہ بے چینی اپنی روح میں اترتی محسوس ہوتی تھی. تو کہیں سکون نہ ملتا تو وہ یوں ہی پوری رات یہیں مسجد میں گزار دیتا. آلیان آفندی کے لیے ڈرنک بناتے اس نے چپکے سے اس کے گلاس میں ٹیبلٹ ملائی تھی اور پھر مسکرا کے اسے لیے اس کے پاس آئی تھی. ایک گلاس اسے پکڑا کے دوسرا خود لے کے بیٹھ گئی کہ اب کچھ دیر کے لیے اس کا ساتھ تو دینا ہی تھا. یو آر امیزنگ جولیا، وہ نشے میں چور کہہ رہا تھا.
आई नो बेब्स, वो एक अदा से अपने बाल झटकते बोली थी जब आलियान अफंदी ड्रिंक का गिलास चढ़ा चुका था। तो वो कुछ देर आंखें खुली रखने की कोशिश करता समाहिर को देखने लगा, लेकिन जल्द ही एक तरफ को लुढ़क गया कि डोज काफी हाई थी उस टैबलेट की। अपना ग्लास खत्म करके उसने एक नफरत भरी नजर आलियान आफंदी पे डाली थी। ब्लडी बास्टर्ड, मेरा रेप करने का सोच रहा था। साथ ही एक टांग उसे लात भी रसीद की थी, जिसका उस पर असर नहीं हुआ था क्योंकि वो बेहोश पड़ा था। वो अगर उसे थप्पड़ भी मार देती तो उस गेंडे को पता भी नहीं चलता। तभी समार सुकून से उठ के उसके करीब आई थी। उसकी शर्ट के बटन खोलते उसने एक थप्पड़ भी उसके मुंह पे मारा था। मोटे गेंडे, गले सड़े करेले, पुट्ठा कमीना। बुरे बुरे मुंह बनाती, उसे गालियों से नवाजती। उसकी शर्ट उतार के उसने बेड से नीचे फेंकी थी। बेल्ट उतार के उसने साइड पे फेंकी। उसके चेहरे और बाजू पे, गर्दन पे जगह जगह अपने लिप ग्लॉस के निशान लगाए थे कि सुबह वो जब वो उठे तो उसे उस गेंडे को यकीन हो कि रात को समाहिर उसके पास ही थी। एक टिश्यू पेपर पे उसने अपने लब रखे तो उस पर रेड लॉस का निशान बन गया था, जिसे उसने बेड पे उसके करीब ही फेंका था। बेडशीट पे सिलवटें बहुत सारी डाल के वो अब उसके अपार्टमेंट से बाहर निकली थी। रात का वक्त था, तभी उसके गार्ड्स भी नशे में कहीं मरे पड़े थे। हरामखोर है सब। एक नफरत भरी नज़र उस अपार्टमेंट पे डाल के वो बाहर आई थी और अब टैक्सी में बैठी वो अपने कारनामे को सोच सोच के मुस्कुराई जा रही थी कि आलियान आफंदी जैसे गेंडे को कोई धोखा नहीं दे सकता, और वो उसे धोखा दे आई थी। मतलूबा इमारत के सामने उसकी गाड़ी रुकी तो वो अपने लड़खड़ाते वजूद को संभालती बाहर निकली थी और अब चकराते सर को संभालती वो ज़ेरे लब मुस्कुराती अपने फ्लैट की तरफ चल रही थी। वो लड़खड़ा के गिरने वाली थी जब अचानक दो मजबूत बाजुओं ने उसे थामा था। वो अपनी बोझल होती पलकें उठा के सामने उस शख्स को देखने लगी। आह किस्मत कि जिससे वो भाग रही थी, कि जिससे सामना ना होने की कसम खाई थी उसने, कि जिससे कतरा के गुजरने की ठानी थी उसने, वहीं उसके रूबरू था और वो बिना पलके झपकाए उसे देख रही थी। तो हवा के जैसे चलता है, मैं रेत के जैसे उड़ती हूँ। कौन तुम्हें यूं प्यार करेगा जैसे कि मैं करती हूँ। वो हल्का सा गुनगुनाई थी और हाथ बढ़ा के उसके चेहरे को छुआ था। सिरकान सिकंदर पाशा, जो मस्जिद से निकल के घर की तरफ जाने का सोच रहा था यूं ही पैदल, जब अचानक इस हसीन बला से उसका सामना हुआ था। घर कहाँ है तुम्हारा? वो एक कहर भरी नजर उसके सरापे पे डाली थी उसने। अब सर्द लहजे में पूछ रहा था। वो वहां पर ऊपर, वो इसलिए इमारत के अंदर गया था। एक नूर सा था जो समाहिर को अपने इर्द गिर्द फैलता महसूस हो रहा था। दरवाजा खोलने की कोशिश करने लगी तो खुल नहीं रहा था। सिरकान ने उसके हाथ से कीज लेके दरवाजे का लॉक खोला था और समाहिर अपनी बोझल आंखों से धड़कते दिल के साथ उस फरिश्ते को देख रही थी जो बेहद शफाफ था। ब्लैक पैंट पे वाइट शर्ट और सर पे जालीदार टोपी देख के वो समझ गई थी कि सिरकान मस्जिद से आ रहा है। घर के अंदर आके वो लड़खड़ाते कदमों के साथ सोफे पे कोई नादीदा चीज अपने हाथों से साफ कर रही थी, जैसे कोई कट पड़ी हो और वो उसे साफ कर रही हो। सिरकान गौर से उसकी हरकत देख रहा था। आइए प्लीज, यहाँ बैठिए, उसने हकलाते कहा था। सिरकान ने एक नज़र उस फ्लैट पे डाली थी। छोटा सा मगर साफ सुथरा था, और फिर अपने सामने खड़ी उस लड़की को देखा जो वहीं खड़ी खड़ी अपने सैंडल्स उतार रही थी। उसने नजरें चुराई थी और साथ ही जेरे जबान ताउस पड़ा था। मेरे सैंडल्स भी ना, वो झूलती हुई हंसने लगी, जबकि सिरकान सिकंदर पातशाह का गुस्सा सवा नेज़े पे पहुंचा था उस लड़की की वजह से जिसे अपने हरम की परवाह नहीं थी। उसे समझ नहीं आई कि क्या रिएक्ट करे। ऐसा भी क्या नशा करना जो अपने ही होश न रहे। वो चिल्लाया था। समाहिर ने हैरत से उसे देखा और फिर उसके लबों पे मुस्कुराहट थी। उसे खुशगवार एहसास हो रहा था कि कोई मर्द ऐसा भी है जिसे उसके इन छोटे छोटे कपड़ों में नजर आते जिस्म में कोई दिलचस्पी ही नहीं थी। आपको मेरे जिस्म की तलब नहीं हो रही? सरकार ने लब भींच के उसे देखा कि वो उसका इम्तिहान ले रही थी। वो खामोशी से नजरें फेर गया, जबकि समाहिर के लबों पे तल्ख मुस्कुराहट आन ठहरी थी। आपके पास खुदा है, आपके पास माँ बाप हैं, आप कुरान पाक की तिलावत करते हैं, आपकी तिलावत में सुकून है, आप डॉक्टर हैं,
آپ کے پاس وہ بھی ہے نا؟ ڈاکٹر ہے وہ بھی، آپ سے محبت کرتی ہے، بے حد محبت سے آپ کو دیکھتی ہے۔ کہتے ہی کہتے اس کی آنکھیں نم ہوئی تھی۔ ڈاکٹر سرکان سکندر پاشا، میرے پاس میرا کچھ نہیں ہے، نہ نام، نہ پہچان، نہ میں نالی میں پڑے اس گندے کیڑے کی طرح ہوں جس کا کام بس گندگی پھیلانا ہے۔ یہ جو گند ہے نا جو میں پیتی رہتی ہوں، وہ کچھ دیر کے لیے رکی تھی۔ اس کی بھیگی آنکھوں میں عجیب حسرت تھی۔ یہ بہت گندا ہے، مجھے مکمل گندا کر چکا ہے، لیکن اسی گندگی میں میرے لیے سکون ہے۔ میں کہاں اور آپ کہاں؟ آپ کو تو سوچتے ہوئے بھی مجھے باوضو ہونا پڑتا ہے کہ آپ کا تصور ہی اتنا پاک ہے کہ چھوتے ہوئے بھی ڈر لگتا ہے، کہیں میلے نہ ہو جائیں آپ۔ سرکان سکندر پاشا حیرت سے سماہر کو دیکھ رہا تھا۔ یہ وہ کیا کہہ رہی تھی؟ وہ اپنا سارا غصہ بھول چکا تھا، بس حیرت سے اسے دیکھ رہا تھا، جو بھیگی آنکھوں کے ساتھ اس سے نظریں چرا کے وہیں کونے میں بیٹھ چکی تھی کہ جیسے خود کو سب کی نظروں سے چھپانے کی تگدو کر رہی ہو۔ آج کی ایپیسوڈ یہیں پر ختم ہوتی ہے۔ پلیز ریویو ضرور دیا کریں، ایپیسوڈ کو لازمی لائک کیا کریں، یہ سب ہمارے لیے موٹیویشن کی طرح کام کرتا ہے۔ جتنا زیادہ ہمیں موٹیویٹ کریں گے اتنی جلدی ہم ایپیسوڈ بنائیں گے۔ پھر ملوں گی آپ سے۔ السلام علیکم۔